अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े और मैं हूँ ज़हरा रज़ा। उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग खैरियत से हैं, अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी सुबह का, अपने दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। हम भी प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज हम प्रोग्राम के पहले हिस्से में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक के हवाले से बात करेंगे। आज का हमारा मौजू है बच्चों पर सख्ती करना कितना ज़रूरी है। इसके फ़ायदे और नुकसानात के हवाले से भी बात करेंगे। आजकल के बच्चों की अगर बात की जाए तो आजकल के बच्चे बहुत ज़्यादा तेज़ हैं, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, उन्हें हर चीज़ की ख़बर है और उन्हें ये लगता है कि वो हर चीज़ जानते हैं। सोशल मीडिया के हवाले से बात की जाए तो सोशल मीडिया पर भी अपडेटेड हैं और किसी से पीछे नहीं हैं। तो इस सारी सिचुएशन में माँ बाप पर एक बहुत ही बड़ी ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो अपने बच्चों की जो अपब्रिंगिंग है, जो उनकी तरबियत है, उन पर पूरा ध्यान दें। अब तरबियत का मतलब क्या है? क्या बच्चों को हर वक्त डांटना या उनको मारना ये अच्छी तरबियत में आता है, या उन पर सख्ती करना, या फिर बच्चों को प्यार मोहब्बत से उनका दोस्त बनकर उनको अच्छे और बुरे की तमीज़ सिखाना? इस हवाले से आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में एक बहुत ही अहम शख्सियत मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है एहसन अहमद साहब ने, जो कि एक माहिर तालीम है, एजुकेशनिस्ट है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम करते हैं आपको। कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। सर, बच्चों की तरबियत की अगर बात की जाए तो कुछ माहिरीन का ये कहना है कि बच्चों पर अगर सख्ती की जाती है तो वो और ज़्यादा रिबेलियस हो जाते हैं, झूठ बोलने लग जाते हैं, क्योंकि उनको ये डर होता है कि माँ बाप पनिश करेंगे और कोई सज़ा देंगे तो उस सज़ा से बचने के लिए वो बहुत अच्छे लायर्स बन जाते हैं। दूसरी तरफ कुछ माँ बाप का ये कहना है कि नहीं, सख्ती करना जो है वो अपब्रिंगिंग का पार्ट है, सख्ती करनी चाहिए। तो आप क्या कहेंगे, कौन से एक्सपर्ट सही हैं? असल में इसमें अपना अपना ज़ाविया है और देखने का तरीका है। सबसे पहले तो आपको इस बात का तयन करना है कि आप अपने बच्चे से क्या चाहते हैं। क्या आप उसको एक अच्छा इंसान बनाना चाहते हैं, ये चाहते हैं कि वो हमेशा खुश ज़िंदगी गुजारे, एक खुशगवार ज़िंदगी गुजारे, तो फिर आपको उसके सामने जो रोल मॉडलिंग करनी पड़ेगी वो एक खुशगवार इंसान की करनी पड़ेगी। जैसी आप रोल मॉडलिंग करेंगे वैसा आपका बच्चा निखर के सामने आ जाएगा। अब मसला ये है कि हम लोग बाज़ औक़ात सख्ती बड़ी सब्जेक्टिव चीज़ है। किसी के लिहाज से सख्ती मारपीट हो सकती है और किसी इंसान के लिहाज से सख्ती जो है वो जस्ट महज डांटना हो सकता है। कुछ लोग आँखों से, जैसे हम टीचर्स हैं तो बाज़ औक़ात हमें बच्चों के ऊपर जब किसी बात को समझाना होता है तो हम ना बोलते हैं, ना उनको कुछ फिज़िकली तो कह ही नहीं सकते आजकल, लेकिन हम आँखों के इशारे से उनको समझा देते हैं कि ये बात इस तरह नहीं होनी चाहिए। फिर शरारत और बदतमीज़ी में भी एक फ़र्क किया जाता है कि शरारत एक्सेप्टेबल है, वो बच्चे की फितरत है। बच्चा अगर शरारत नहीं करेगा तो कौन करेगा, लेकिन बदतमीज़ी एक अलग बहस है। तो ये सारी की सारी असल बुनियाद ये है कि आपके नज़दीक चीज़ों की वैल्यूज़ क्या है, एथिक्स क्या है, आप अपने इर्द गिर्द किस माहौल में आपकी अपब्रिंगिंग हुई है। बहुत सारे हम लोग जिनको वालिदैन से मारें तक पड़ी हैं और हमारे टाइम पे तो असातिज़ा से भी हमें मार पड़ती है, तो हमारी रोल मॉडलिंग ऐसी हो गई है कि अब हम भी वैसा ही कैरेक्टर पोज ऑफ करते हैं और यही ठीक लगता है। लेकिन इसके ऊपर जिस तरह आपने कहा कि बहुत ज़्यादा काम हो रहा है और सख्ती को डिफ़ाइन किया जा रहा है कि अगर आपने डिसिप्लिन भी करना है अपने बच्चे को, जो कि ज़रूरी है किसी हद तक, तो उसके क्या लेवल है। सही सर, आपने कहा हमारे अगर दौर की बात कर लें, थोड़ा पीछे चले जाएं, उससे अगर पीछे चले जाएं तो माँ बाप के लिए बहुत आम बात थी बच्चों को मारना या सख्ती करने में। मारते थे, वो डांटते थे, लेकिन आजकल के जो बच्चे हैं वो ये बर्दाश्त नहीं करते। तो आप क्या समझते हैं कि माँ बाप का जो बिहेवियर होता है वो बच्चों की पर्सनालिटी पे किस तरह से इम्पैक्ट करता है, ख़ास तौर पे इस तरह का बिहेवियर जो बहुत ज़्यादा अपने बच्चों को डांटते हैं या उनको उनकी इस्लाह करने के लिए उनको मारते हैं? देखें, बच्चों को मारना किसी भी लिहाज से ठीक नहीं है। मतलब मारना तो बहुत दूर की बात है, बच्चों को इवन डांटना भी गुस्से से, वो जो उर्दू में कहते हैं ना तेवरी चढ़ाकर, आप किसी को देख भी लें वो भी बच्चे के ऊपर नागवार गुजरता है। तो क्या इसका मतलब ये है कि बच्चों को ऐसे ही छोड़ दिया जाए? हरगिज़ नहीं। आप बच्चों के साथ बात करें, उनको समझाएं, उनको तंबीह करें,
ان کو آگے آنے والے نتائج کے بارے میں آگاہ کریں, ان کو ایسے رول ماڈل, ایسی لائف ایگزامپلس دیں جو کہ عموماً ہماری مائیں دیا بھی کرتی ہیں. تو اس پوائنٹ آف ویو سے ہمیں چاہیے کہ ہم اس کا ایک بیلنس رکھیں. اور میرا یہ ماننا ہے, جو کہ آج کل ہو رہا ہے, کافی بہتر ہے کہ سختی ماں کو کرنی چاہیے نہ کہ باپ کو. باپ کا کام نظر رکھنا ضرور ہے. اس میں ہم بعض اوقات ایک تھانے دار کا رویہ زیادہ دیکھ لیتے ہیں اور ایک گائیڈ, ایک کوچ کا رویہ, ایک سپروائزر کا رویہ ہم ذرا پیچھے چھوڑ دیتا ہے. تو اس میں میرا خیال سے دیکھنے کی صحیح. آپ نے ماں کی بات کی. بیسیکلی زیادہ تر ماں ہی بچوں کو ڈانٹتی ہے. ایک باپ کا ایک روب ہوتا ہے کہ اگر تم نے کچھ غلط کیا تو بابا سے شکایت کر دوں گی یا پاپا سے کچھ کہہ دوں گی. تو وہ ٹھیک ہے, بچے پہ ایک روب رکھنا چاہیے, کیونکہ میرے خیال ہے باپ کا ایک زیادہ ڈر ہوتا ہے بچوں کو. جی عموماً ایسا ہی ہوتا ہے. ہمارے ٹائم پہ تو ایسا ہی ہوتا تھا, لیکن آج کل جو والد ہیں وہ عام طور پہ ماؤں سے بھی ڈر رہے ہیں. اچھا. تو آج کل کی جو ڈائنامکس ہیں وہ چینج ہو گئے ہیں. اور میرا یہ ذاتی خیال یہ ہے کہ ماؤں کو سختی اس لیے کرنا چاہیے کیونکہ بچہ فطری طور پہ اپنی ماں کے زیادہ قریب ہوتا ہے. اگر ماں مار بھی دے تو وہ ماں کہتے روتے ہوئے اس کی جو ہے نا وہ آغوش میں آ جاتا ہے, اس کے پاس ہی آنا چاہتا ہے, ایون رونے کے بعد بھی, تکلیف کے بعد بھی. لیکن ڈانٹنے اور مارنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ہر وقت اس پہ چیخم چلاہٹ کریں, آپ صبح سے لے کر رات تک اس کی زندگی اجیرن بنا دیں. اور بچہ, ہم یہ بات اگنور کر دیتے ہیں, بچہ ہمیں بہت کینلی آبزرو کر رہا ہوتا ہے. ایک ایک ہماری چال, ایک ایک ہمارے لفظ جو ہم بول رہے ہیں, اس کو وہ بہت دھیان سے سنتا ہے اور وہ اس کو اپنا لیتا ہے. اور میرے خیال سے بچوں کے لیے ماں باپ ہی ایک ایگزامپل ہوتے ہیں. ظاہر ہے وہ جب پیدا ہوتے ہیں تو ماں باپ کو دیکھتے ہیں اور جس طرح کا رویہ ان کا ہوتا ہے. کچھ مائیں ہوتی ہیں جو بہت زیادہ شاؤٹ کرتی ہیں, ایگریسو بیہیویئر ہوتا ہے, تو ان کے بچے ان سے اڈاپٹ کرتے ہیں. اس حوالے سے بھی بات کریں گے کہ ماں باپ کا رویہ بچوں پر کس طرح اثر انداز ہوتا ہے. لیکن وقت ہو گیا ایک بریک کا, کہیں مت جائیے, ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک بریک کے بعد آپ کو پھر سے نیوز کیفے میں خوش آمدید کرتے ہیں. اور آج کے پروگرام میں ہم بات کریں کہ والدین کی سختی کتنی ضروری ہے بچوں کے اوپر, اس کے پروز اینڈ کونس کیا ہیں, اس حوالے سے بات کر رہے ہیں. احسن احمد صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. سر, بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ جو ماں باپ کا رویہ ہوتا ہے, جو ان کا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے, ان کا بیہیویئر ہوتا ہے, وہ بچوں پہ کس طرح افیکٹ کرتا ہے. اگر ماں باپ بہت زیادہ بچے کو کرٹیسائز کرتے ہیں یا ڈانٹتے رہتے ہیں تو وہ بچہ ایک تو جھوٹ بولنا شروع ہو جاتا ہے, دوسرا اس کی پرسنالٹی پہ کیا امپیکٹ آتا ہے, وہ اس میں کانفیڈنس کی کمی آ جاتی ہے اور وہ باہر اس طرح سے اپنے آپ کو ریپریزنٹ نہیں کرتا جس طرح اس کے اندر اسکلز ہوتے ہیں. تو کیا کہنا چاہیں گے کہ ماں باپ کا رویہ کیسا ہونا چاہیے؟ دیکھیں, اس میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر انسان جو اس دنیا میں پیدا ہوتا ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. جی, اس کی صلاحیتیں ڈیفرنٹ ہیں. اس کو ایون دو بہن بھائی ایک گھر میں رہنے والے, ان کی صلاحیتیں مختلف ہیں. آپ کو اس کو پہچاننا ہے اور آپ کا کام اس درخت کی نشو و نما کرنا ہے. اصل میں بینگ پیرنٹس, آپ کا کام اس پودے کو فوڈ, اس کو غذا دینا ہے, اس کو سورج دینا ہے, اور اتنا نہیں دینا کہ اس کی زیادہ سورج سے وہ جل ہی جائے. اس کو پانی دینا ہے, اس کو دوسری چیزوں سے بچانا ہے جو اس کو نقصان دے سکتی ہیں. تو اکثر اوقات میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارا کام نرشر کا ہے. ہم اس کو خود کانٹ چھانٹ کر کے زبردستی, اور بعض اوقات ایک پھل کے درخت سے دوسرا پھل جو ہے وہ امید رکھ بیٹھتا ہے. تو اس میں بچے کی جو آئیڈینٹی ہے, اس کی جو شناخت ہے, وہ بری طرح متاثر ہوتی ہے. کانفیڈنس, ٹرسٹ کرنا بچے چھوڑ دیتے ہیں. اکثر اوقات ہم پڑھاتے ہیں بچوں کو, تو ہم بچوں سے کوئی بات کہتے ہیں تو وہ اس کو ٹرسٹ ہی نہیں کرتے کہ بیٹا اگر آپ کو مثال کے طور پہ یہ آپ کام کرو گے اور ہم آپ کو یہ دیں گے, بچے کہتے ہیں یہ جھوٹے وعدے ہیں, نہیں دیں گے, جو ہم سنتے ہیں. دے لوز ٹرسٹ. وہ پیار کرنا نہیں جانتے, صرف مارنا جانتے ہیں. آپ کو بچے اپنی گلیوں میں جانوروں پر تشدد کرتے ہوئے نظر آئیں گے, وہ اس کو پتھر مار کے انجوائے کر رہے ہیں. یہ مینٹل اپروچ ہے. دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو لو سم ون, ہاؤ ٹو لو اے ہیومن بینگ اور اینیمل, اور ایون چیزوں کی کیئر کیسے کی جاتی ہے وہ بھول جاتے ہیں. اب کراچی کے اندر ہی مختلف ایریاز ہیں,
جی میں کہتا ہوں مختلف سٹیٹس ہیں. ایک آپ کی پوش سٹیٹ ہے, وہاں پر بچے بالکل آپ کو مختلف نظر آئیں گے, اور دوسرے ایریا پہ وہی گلی محلوں میں آپ کو بچے بالکل مختلف کردار کے ساتھ نظر آئیں گے. بالکل آپ نے صحیح کہا, اور آپ نے کہا بیلنس رکھنا بہت ضروری ہے کہ بچے کو کیا چیز چاہیے وہ. لیکن ایک طرف تو یہ ہم نے بات کی کہ بچے کو بہت زیادہ ماں باپ ایسے ہیں جو ڈانٹتے مارتے ہیں, ایک طرف دوسرے ماں باپ ہیں جو حد سے زیادہ بچوں کو لاڈ پیار کرتے ہیں, وہ بھی ان کے ایک بگاڑ کی وجہ بنتا ہے. اور بچے جو ہیں وہ پھر معاشرہ بہت زیادہ مطلب آپ کہہ لیں کہ بے رحم ہے, تو وہ معاشرے سے اس طرح ڈیل نہیں انہیں کرنا آتا, کیونکہ انہیں گھر میں اتنا پیار لاڈ ملا ہوا ہوتا ہے کہ جب ان پہ کوئی تلخ چیز یا کوئی ایسی چیز آتی ہے تو وہ اس کو ڈیل نہیں کر پاتے. تو اس حوالے سے بھی جی بالکل, بیجا لاڈ جو ہے جس کو پیمپرنگ کہا جاتا ہے, وہ بالکل بھی اپنی اولاد کی نہیں کرنا چاہیے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ آپ کا بچہ پیدا ہوا, اب آپ اس کو زمین پہ کرال کرنے ہی نہیں دے رہے, آپ اس کو چلنا ہی نہیں دے رہے کہ گر جائے گا, اس کو چوٹ لگ جائے گا, لیکن اس نے کل چلنا ہے, اس نے کل گرنا ہے. تو بیجا لاڈ بالکل غلط ہے, بالکل نہیں کرنا چاہیے, اور بیجا سختی بھی غلط ہے. آپ اس سے پوچھیں, آپ اس سے بات, ہم بچوں سے بات نہیں کرنا چاہتے, ہم چاہتے ہیں بس خود بخود, ہم ان کو ٹائم نہیں دینا چاہتے. بعض اوقات ہم ایون ایگو کا مسئلہ بنا لیتے ہیں, اور بچوں سے صرف یہ میری بات کیوں نہیں مان رہا. تو یہ ہمارے کچھ معاشرتی مسائل ہیں جن کے اوپر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا, ایک طرف انتہا درجے کی سختی ہے اور ایک طرف انتہا درجے کی نرمی ہے, اس کے کہیں بیچ میں بیلنس ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. اور اس میں پیرنٹنگ کی ورک شاپس ہوتی ہیں باقاعدہ. والدین کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کا رول ایز اے پیرنٹ کتنا امپیکٹ کرتا ہے, ایون ٹیچر سے زیادہ, ایون ان دوستوں سے زیادہ, ایون سوشل میڈیا سے زیادہ جس پہ 24 گھنٹے بچے وقت گزار رہے ہیں, اس سے زیادہ انکانشیسلی, سب کانشیسلی, غیر محسوس طریقے سے وہ اپنے والدین سے سیکھ رہے ہوتے ہیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. اور سر آج کل اگر دیکھیں تو ایک بچے اور جو والدین ہیں ان کے بیچ میں ایک کمیونیکیشن گیپ بہت ہے. ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے وہ ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے. ایون اگر آپ ریسٹورینٹس چلے جائیں, وہاں پر بھی ایک ٹیبل پر بیٹھے ہوتے ہیں اور سب فیملی الگ الگ موبائلز میں لگی ہوتی ہے, بچے الگ ٹیبس میں بزی ہوتے ہیں. تو سر یہ جو سوشل میڈیا کا یوز ہے یا موبائل فونز کا یوز ہے, یہ جو بڑھ گیا ہے, تو ماں باپ نے بھی ایک طرح سے اپنے بچے کو دے دیا ہے, بچہ رو رہا ہے, تنگ کر رہا ہے, تو اس کے ہاتھ میں گیجٹس دے دیے ہیں ایک کہ ان کو سکون مل جائے. لیکن جو وہ بات جب ایک پہلے دور تھا جب ہم جوائنٹ فیملی میں رہتے تھے اور ماں باپ کے ساتھ ساتھ آپ کے جو بزرگ ہیں وہ بھی آپ سے بات کرتے تھے, تو وہ ایک کلچر ختم ہوتا جا رہا ہے. یہ کتنا مطلب غلط امپیکٹ اس کا آتا ہے بچوں کے اوپر؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جس زمانے میں موبائل فون, سوشل میڈیا تھا ہی نہیں, جی, اس زمانے میں آپ کو اپنے لوگوں سے ہی بات کرنی تھی. ہاں, تو یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی, میں تو یوں کہوں گا. جی, ہم بعض اوقات اخلاقی طور پہ اس کو ایک بہت بہترین بات کہ ایک زمانہ تھا جب لوگ ایک ٹیبل پہ بیٹھتے تھے, ان کے پاس موبائل فون, ہاں, سوشل میڈیا تھا ہی نہیں. جی, صحیح ہے. تو یہ کوئی, میں کہتا ہوں آج کے دور میں اس سب کچھ کے ہونے کے باوجود اگر ایک شخص اس موبائل فون کو نیچے رکھ کے آپ سے بات کرتا ہے تو سوچئے کیوں کرتا ہے. یا تو وہ آپ سے امپریس ہے, یا پھر وہ آپ سے بہت محبت کرتا ہے. اب والدین سے محبت بچوں کو کیوں ہوگی؟ کیا صرف چند چیزیں دلا دینے کی بنیاد پہ؟ نہیں. جب تک ماں اپنی ممتا سے اس کو ایک گرم جوش جسے کہتے ہیں نا کہ ایک ہگ نہیں کرے گی, اس کو اپنے پاس نہیں رکھے گی, ایک باپ مستقل اس سے بات نہیں کرے گا, اس کی بات سنے گا نہیں, اس کے پرابلمز کو ریزالو نہیں کرے گا, ایک تعلق نہیں بنائے گا, یقین مانیے جہاں پر یہ تعلق ہے, اور میں دیکھتا ہوں اپنی بچی کے اندر بھی کہ وہ آتی ہے اور مجھ سے بات کرنا چاہتی ہے, تو جب میں اس کو اگنور کر دیتا ہوں کسی بھی مصروفیت کی وجہ سے, تو میں دیکھتا ہوں مجھ سے دور ہو رہی ہے. لیکن جیسے ہی میں اس کی بات سننا چاہتا ہوں تو وہ موبائل فون چھوڑ کر مجھ سے بات کرنا پسند کرتی ہے. اور میرے خیال ہے یہ تعلق بنانا بے حد ضروری ہے, کیونکہ آپ کا بچہ اگر یہ تعلق اگر بن گیا, یہ ٹرسٹ لیول ڈیولپ ہو گیا, تو آپ کے بچے نے اگر کوئی غلطی بھی کی ہوتی ہے تو وہ خود آ کر آپ سے ڈسکس کرتا ہے. تو یہ تعلق کا ہونا بہت ضروری ہے. کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں؟ یحییٰ بات کر رہا ہوں. جی یحییٰ, بالکل ٹھیک. آپ کیسے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے؟
پہلے تو آپ کے موضوع مہمان کو سلام ہو. کافی حد تک میں ان کی باتوں سے بالکل متفق ہوں کیونکہ ظاہر ہے میرے بھی 2 بچے ہیں. اصل میں میری نظر میں بچوں کی جو ٹریننگ ہے, بچوں کی کو بیہیویئر کو کنٹرول کرنا, جب تک آپ بچوں کی آج کے دور کی سائیکی نہیں سمجھیں گے, بچوں کو ساتھ نہیں آپ ٹریٹ اچھا کر سکتے. پرابلم یہ ہوتی ہے کہ ہم جب انیشیل ایج میں بچوں کو اتنا پیمپر کر دیتے ہیں نا, آج اس کے بعد جب وہ اتنے بگڑ جاتے ہیں تو پھر ہم پریشان ہوتے ہیں. میری نظر میں جو میں آج کے دور پہ بچوں کو سمجھتا ہوں کہ آج کا بچہ آپ سے کوشچن کرتا ہے, آپ کا بچہ اسمارٹ بھی ہے, تو آپ کے اندر ایبلٹی ہونی چاہیے بغیر اریٹیٹ ہوتے ہوئے اس کے سوالوں کے جواب دینے کی صلاحیت ہونی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ جو بھائی نے کہا نا, یہ بہت ضروری ہے. دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں, مہنگے گیجٹ بچوں کو دلا دیا اس پہ جان چھڑانے کے لیے کہ جی مال اپنے وہ لگی ہوئی, اپنے ڈراموں میں لگی ہوئی ہے, بچہ اپنی طرف لگا ہوا ہے. تو بھائی وہ جو بچوں کو لمس جو ٹائم, وہ جو کمیونیکیشن ہے, ایکچوئل کمیونیکیشن جب آپ بچوں سے نہیں کریں گے تو آپ کی فیلنگز, جذبات کریٹ ہو ہی نہیں سکتے. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. دوسری بات, میرا سوال ان سے بھی یہی ہے, دیکھیں آج کل کے بچے اور ہم کیونکہ آئیڈیلائز کرتے ہیں اپنے پیرنٹس کے دور کو. ظاہر ہے اگر میں اس دور کا پیدا ہوا ہوں تو میرے اس زمانے کے نارمس کچھ اور تھے, اس زمانے بچے اتنے اویئر نہیں تھے, اتنے گیجٹس نہیں تھے. تو آج کا بچہ مجھ سے کوشچن کرتا ہے, آج کا بچہ مجھ سے سوال کرتا ہے, اور پھر بعض اوقات ہم اس پہ رستی کرتے ہیں تو ریبیلیس بھی ہو جاتا ہے. تو آج کے بچے کو اگر میرا بچہ مجھ سے سوال کرے اور یا اپنی ماں سے سوال کرے تو ہمارے اندر کیا ہے تو نہیں اس کو جواب دینے کا. اور بچہ اگر بہت زیادہ پیمپرڈ ہو گیا اور ہم اسے ریکٹیفائی کرنا چاہتے ہیں, سیدھا کرنا چاہتے ہیں, تو اس کو بیک ٹو دی نارمس کیسے لے کے آ سکتے ہیں, یہ میرا سوال ہے. تھینک یو سو مچ. صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ یا آپ کی کال کا. جی سر, ایک تو انہوں نے سوال کیا کہ بچے آج کل کے بہت زیادہ انٹیلیجنٹ ہیں اور سوالات بہت کرتے ہیں. چھوٹے بچوں کو بھی آپ ایون دیکھیں تو وہ ہر چیز کو آبزرو کرتے ہیں اور پھر سوال کرتے ہیں. تو کچھ پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ ہمارا بچہ انٹیلیجنٹ ہے, سوال کر رہا ہے اور سوال کے جوابات دیتے ہیں. کچھ پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں دماغ نہیں کھاؤ, مطلب اتنے سوال کیوں کر رہے ہو, برا لگتا ہے انہیں. تو ایک تو ان کا یہ سوال ہے. دوسرا لاڈ پیار کی انہوں نے بات کی کہ جو ماں باپ بہت زیادہ لاڈ پیار کرتے ہیں ایک سرٹن ایج تک, پھر جب ان کا بچہ بگڑ جاتا ہے تب انہیں یہ ریئلائز ہوتا ہے کہ نہیں اب اس پر سختی کرنی چاہیے, جو کہ رائٹ ٹائم نہیں ہوتا. تو کون سی ایج آپ سمجھتے ہیں کہ جب سے بچوں کو مطلب سختی ان دا سینس کہ ان کو ڈانٹنا یا ان کو کوئی بھی ایسا جیسچر, جیسے آپ نے کہا کہ گھور کے دیکھنا بھی ایک سختی کی, تو کون سی ایج میں کرنا چاہیے؟ دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سوالوں سے ڈرے مت. جی. دوسری بات یہ کہ ہر سوال کا جواب آنا آپ کو ضروری نہیں ہے. اپنے اندر یہ ٹالرنس, اپنے اندر یہ رویہ پیدا کریں کہ مجھے اس کا جواب بیٹا نہیں آتا. اور یہ بھی مانیں کہ اگر بچہ کوئی سوال کرتا ہے جس پہ آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ ہاں یہ میں غلط سوچتا ہوں, تو اس کا بھی اقرار کرنا سمجھیں, جانیں. کچھ سوالات ایسے ہیں بچے بہت ہی ڈیفرنٹ قسم کے کویسچنز کر لیتے ہیں. بعض اوقات بہت غیر مناسب سوال بھی آپ سے پوچھ لیتے ہیں جس کا جواب آپ کو دینا ضروری نہیں ہے, اور وہاں پر آپ ٹال دیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہر چیز کا جواب آنا اور دینا بھی ضروری نہیں ہے, لیکن ایک رویہ رکھیں کہ آپ اس بچے سے ناراض نہ ہو, لیکن ایٹ لیسٹ اس کو رسپونڈ کریں کہ اگر بچہ سوال کر رہا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہ غیر مناسب سوال کر رہا ہے تو اس کو اس طرح سے ایکنالج کریں, اس کو بولیں کہ بیٹا آپ نے بہت زبردست بات کی, اور اگر غیر مناسب آپ بولتے ہیں بیٹا مجھے اس کا جواب نہیں پتا, لیکن ہم وہ بھی کرنے کو تیار نہیں ہیں. دوسری بات یہ ہے جس طرح انہوں نے کہا کہ بچے کو سدھارا کیسے جائے. دیکھیں ایک بچہ جو ابھی پیدا ہوا ہے, نیو بورن بیبی ہے, نو مولود بچہ ہے, اس کو ٹرین کرنا بہت آسان ہے. ایک بچہ جو پیمپر ہو چکا ہے اس کو واپس لانا بہت مشکل کام ہے. اس مشکل کام میں دیکھیں ایک تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ پیرنٹس خود نماز پڑھتے نہیں ہیں اور بچوں سے امید رکھتے ہیں کہ وہ نماز پڑھیں. معذرت کے ساتھ خود سچ بولتے نہیں ہیں اور بچوں سے امید رکھتے ہیں کہ اب یہ بچے کے اندر ایک کانٹرڈکٹری, ایک تضاد کا رویہ جو ہے نا وہ جنم لیتا ہے, اور وہ آہستہ آہستہ آپ کی ویلیوز سے اگری کرنا چھوڑ رہا ہوتا ہے, لیکن آپ کو بتاتا نہیں ہے. وہ دیکھتا ہے کہ میرے والدین تو یہ کام کرتے نہیں ہیں لیکن مجھے اس چیز پہ اصرار کرتے ہیں. اور والدین کا بھی قصور نہیں ہے, ظاہر سی بات ہے ان کے اندر ایک گلٹ ہے, ایک شرمندگی ہے, یار ہم نماز نہیں پڑھے, ہمارا بچہ تو پڑھے. لیکن سمجھیے کہ ایک غلط امید ہے. بالکل اگین آپ ایک غلط امید کر رہے ہیں بچے سے. تو پہلا کام, پہلا فرض آپ کا یہ ہے کہ آپ بچے کو انتہا درجے تک امپریس کریں. یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے. اگر آپ بچے کو امپریس نہیں کر پا رہے, اس سے کچھ بھی مانگنا, یہ ایک غلط امید ہے جو آپ لگائے بیٹھے ہیں, یہ غلط فہمی ہے جس میں آپ اپنا وقت
सर्व करना चाह रहे हैं। दूसरी बात, अगर बच्चा पैम्पर होके ख़राब हो गया है तो पहली बात ये कि ये उसको एहसास दिलाएं कि आप उसकी इस हरकत से नाराज़ हैं, और नाराज़ इसलिए हैं कि आप उसकी ज़िंदगी की भलाई चाहते हैं, ट्रूली उसकी ज़िंदगी की भलाई चाहते हैं। उसको पुरानी एग्जाम्पल से कोई सरोकार नहीं है। एग्जैक्टली वो आपको देख रहा है, उसके लिए आप सामने प्रैक्टिकल हैं, जो आप करेंगे आपका बच्चा वही सीखेगा। वही से तो आप सबसे दूसरी बात, ये थोड़ा सा अफो दरगुजर का मामला करें। मैं कहता हूँ ये इस्लाम में बेहतरीन चीज़ है जो दीन हमें सिखाता है कि आप माफ़ करना सीखें, थोड़ा सा उसको फॉरगेट करें, थोड़ा सा उसको तरबियत के एलिमेंट से, जैसे कहते हैं ना, गाइड करें, थोड़ा नोक पलक संवारने, उसको किसी एक एक्टिविटी, और इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप सब काम खुद कर सकें। ये बहुत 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 संजीदा और बहुत हसास मामला है जिस पे पेरेंट्स तवज्जो नहीं देते। वो डॉक्टर से एक जिस्मानी मर्ज़ की दवाई लेने तो चले जाते हैं, लेकिन किसी एक्सपर्ट से रुजू नहीं करते कि यहाँ पर मुझे क्या करना चाहिए। एक एक्सपर्ट आपको बेहतर बता सकता है कि आप इसमें कैसे इस बच्चे के साथ डील करें। और बाज़ औक़ात अगर आप सही डील ना करें, आप एक पूरी ज़िंदगी और आने वाली पूरी फैमिली और जनरेशंस आने वाली तबाह कर रहे होते हैं। बिल्कुल आपने सही कहा। बहुत बहुत शुक्रिया एहसन अहमद साहब आपका, आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और बहुत ही इंफॉर्मेटिव गुफ्तगू हमारी रही। उम्मीद करते हैं कि जो पेरेंट्स हमें देख रहे हैं वो इस बात को ज़रूर समझें कि बच्चा हमेशा अपने माँ बाप से सीखता है। जो आप काम करेंगे वही आपका बच्चा अडॉप्ट करेगा, चाहे आप मुँह से कुछ भी कहते रहें। तो बेहतर ये है कि आप अपने स्किल्स को डेवलप करें, सीखें कि अपने बच्चे की तरबियत के लिए क्या क्या आप चीज़ें कर सकते हैं। इसमें कोई हर्ज नहीं है, आप जाके किसी एक्सपर्ट से एडवाइस भी ले सकते हैं। मज़ीद बात करेंगे, लेकिन फ़िलहाल वक्त हो गया एक ब्रेक का। कहीं मत जाएगा, देखते रहिए न्यूज़ कैफ़े। जी, एक ब्रेक के बाद आपको न्यूज़ कैफ़े में खुशामदीद करते हैं। मैं हूँ ज़हरा रज़ा और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे बैरूनी कर्ज़ों के हवाले से कि मुल्क कितना कर्ज़दार है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की बात की जाए तो इक़्तिदार में आने से कबल उन्होंने जो वादे किए थे उनमें से एक वादा मुल्क को कर्ज़ों से निजात दिलवाने का भी था। इसमें कोई शक नहीं है कि माशी तौर पर जो इमरान खान साहब ने फ़ैसले लिए, जो उनकी पॉलिसियाँ थीं, वो काबिल सताइश हैं। मगर ये बात भी हकीकत है कि खान साहब मुल्क को कर्ज़ों के दलदल से निकलवाने में नाकाम नज़र आते हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक बैरूनी कर्ज़े और कुल वाजिबात 122 अरब डॉलर से तजावुज़ कर गए हैं, और यानी अब हर पाकिस्तानी जो है वो 1,91,000 रुपये का मकरूज़ हो गया है। ये जो अरबों खरबों के कर्ज़े हैं ये किस तरह से उतरेंगे, इस हवाले से आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है स्टूडियो में, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं राव इमरान सुलेमान साहब। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, आपने कर्ज़ों का जिक्र किया। पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर मुल्कों में कर्ज़ लेना कोई बड़ी बात नहीं होती। पाकिस्तान जैसे मुल्क हैं उसमें मामला ये होता है कि कर्ज़े तो गुज़श्ता हुकूमतों में नवाज़ और ज़रदारी साहब के दौर में भी लिए गए हैं। सवाल ये पैदा होता है कि ये कर्ज़ वापस कैसे किए जाए। अच्छा, उसका तरीक़ाकार। अच्छा सर, पीटीआई की हुकूमत की बात की जाए तो 3 सालों में मेरे ख्याल है उन पे जो टोटल उन्होंने जो कर्ज़ा लिया है वो 27 अरब डॉलर का है। दूसरी तरफ पीटीआई का ये भी कहना है कि सबसे ज़्यादा जो बैरूनी कर्ज़ा है जो वापस किया गया वो हमारे दौर में है। तो क्या मतलब है कि कर्जा ज़्यादा ले रहे हैं फिर उसको वापस कर रहे हैं? तो देखिए, अभी आपने कहा कि इनका दूसरी हुकूमतों की निस्बत जो कर्जा वो जो लिया गया वो बढ़ गया है। हाँ, तो लेकिन मतलब पीटीआई की हुकूमत का भी ये कहना है कि हमने सबसे ज़्यादा कर्जे वापस किए। कर्जे वापस किए। 22 अरब डॉलर की बात की है। 20 अरब डॉलर खान साहब ने कहा था कि हमने वापस किया है। ये किसी भी हुकूमत की निस्बत सबसे ज़्यादा बड़ी रकम कहलाती है जो हमने कर्ज की मद में वापस की है। हाँ। लेकिन अगर आपने पाकिस्तान के जो वसाइल हैं उनके ज़रिए पाकिस्तान की आमदनी के ज़रिए वापस किया, ये तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर वो कर्जा उठाकर और नया कर्जा उठाकर पुराना कर्जा अदा किया गया है
تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے خالی بیان بازی سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. ابھی آپ نے سوال کیا کہ قرضہ واپس کیسے کیا جا سکتا ہے. یہ دیکھیں یہ ابھی آپ ہی کے ٹی وی پر میں دیکھ رہا تھا کہ وزیر اعظم صاحب فرما رہے ہیں کہ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ 850 ارب روپے جو ہے وہ ٹیکس وصول کیا گیا جولائی سے اگست تک کے درمیان. لیکن اس سے قبل ان کا ایک یہ بھی ہے کہ ابھی تک جو حکومت ان کی آئی ہے تو انہوں نے 4700 ارب ڈالر ٹیکس وصول کیا ہے. اچھا یہ کس سے وصول کیا ہے؟ یہ اس غریب عوام سے وصول کیا گیا ٹیکس ہے. بعض پاکستان کے علاوہ بے شمار ایسے ممالک ہیں جس میں ٹیکس کی شرح ان لوگوں سے وصول کی جاتی ہے جو کہ اس کی دینے کی سخت رکھتے ہیں. غریب عوام پر اس کا بوجھ نہیں لادا جاتا. غریب عوام وہ لوگ جو کہ بے روزگار ہوتے ہیں, جن کے پاس آمدنی کے کوئی ذرائع نہیں ہوتے, ان لوگوں سے ٹیکس وصول نہیں کیا جاتا. لیکن پاکستان میں صورتحال اس کے برعکس ہے. آپ سے اس ٹی وی اور اس بلب کا بھی بل لیا جائے گا جو آپ جلاتے نہیں ہیں, اس کا بھی ٹیکس وصول کیا جاتا ہے. آپ اندازہ کریں کہ ہماری پاکستانی حکومت اس وقت اس نہج پہ ہے کہ اس قدر قرضے ہم اٹھا لیتے ہیں, ہمارے وزراء اس قدر شاہانہ طور پہ اپنے محلات کو وسیع کر لیتے ہیں ان قرضوں اور پیسوں سے کہ جب کبھی پتہ چلتا ہے کہ ان کے خلاف گھیرا تنگ ہو رہا ہے تو ایک سندھ کے وزیر کی بڑی مشہور مثال ہے کہ اس نے لوگوں کو وہ پیسہ دینے کی کوشش کی, لوگوں نے انکار کیا تو اس نے اپنے آنگن میں ان لاکھوں کروڑوں ڈالروں کو آگ لگا دی. تو یہ وہ پیسہ ہے. آپ یہ بتائیں کہ یہ پیسہ اگر لگتا نہیں, اگر اپنے پاس رکھ لے تو کبھی یہ کسی ٹھیلے والے کے اکاؤنٹ سے نکلتا ہے, کبھی ایک شخص جو کہ مرے ہوئے 2-3 سال ہو گئے اس کے اکاؤنٹ میں پیسہ آ جاتا ہے. حمزہ شہباز شریف صاحب کی بات لے لیں, وہ کہتے ہیں کہ جب ان کے ارد گرد نیب نے اپنا گھیرا تنگ کیا تو فرمایا یہ پیسے کہاں سے آئے آپ کے پاس؟ تو انہوں نے کہا مجھے نہیں معلوم, یہ کسی انجانے شخص کی طرف سے آ گئے ہوں, میں نہیں جانتا ہوں شخص کو کیسے پیسے آئے. تو یہ صورتحال ہے, کبھی آپ کے اکاؤنٹ میں آئے ہیں, کبھی میرے اکاؤنٹ میں آئے ہیں پیسے. اس طریقے سے ہماری دعا ہے کہ ہمارے اکاؤنٹ میں بھی آ جائے. نہیں, آج بات یہ ہے کہ یہی وہ پیسہ ہوتا ہے جو ہم اربوں ڈالر باہر سے وصول کر لیتے ہیں لیکن آپس میں تقسیم کر دیتے ہیں. اربوں روپے کا بجٹ صحت اور تعلیم کے نام پر آتا ہے. کبھی آپ نے تعلیم کی حالت ہزار سندھ میں جا کر دیکھی؟ کبھی آپ نے صحت کا نظام دیکھا؟ جب ہم یہ قرضے لیتے ہیں, کوئی بھی حکومت قرضے لیتی ہے تو IMF اور ورلڈ بینک کے پاس جاتی ہے تو ان کی کچھ سرٹن شرائط ہوتی ہیں. وہ ظاہر ہے وہ اپنی سیکیورٹی بھی دیکھتی ہیں کہ قرضہ واپس کر سکیں گے یا نہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب وہ شرائط رکھی جاتی ہیں تو ان میں سے ایک یہ ہوتی ہے کہ ٹیکس کلیکشن زیادہ کر دی جائے اور مہنگائی بڑھا دی جائے, تو مہنگائی کی وجہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں یہ بیرونی قرضے جو اتنے زیادہ ہو گئے؟ بیرونی قرضے ہیں. ابھی میں آپ سے عرض کرتا چلوں کہ IMF کی بات کی یا دوسرے ممالک سے قرضے 2 قسم کے ہم وصول کرتے ہیں. 1/3 تو قرضہ وہ بیرونی طور پر اٹھاتے ہیں, 2/3 قرضے ہم پاکستان کے اندر سے یعنی بینکوں سے وصول کرتے ہیں. بینکوں کے ذریعے وصول کرتے ہیں. اچھا, ہم پاکستان کی ایک بڑی بات یہ ہے کہ ان ممالک میں شامل ہے یہ 7 سال کے اندر اندر قرض واپس کرنا ہوتا ہے. اس کے جو میجورٹی جو ٹائم ہے اس کا وہ 7 سال کا ہے, اور پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جس پر لوگ اعتبار کرتے ہیں کہ یہ پیسہ واپس دے سکتا ہے. اچھا, دوسری طرف یہ IMF کی بات کی. IMF تو خود پاکستان میں بجلی کے نرخ مقرر کرتا ہے. اب تو وہ گھی, چینی, آٹا, دالیں ان سب پر اپنی مرضی کی قیمتیں مسلط کر رہا ہے. یہ IMF کی بات ہے. ہم تو چلی اس کی ڈکٹیشن پر ہیں نا. کسی زمانے میں آپ اسحاق ڈار صاحب جو چور و ڈاکو ہوا کرتے تھے ان کی اگر بات کریں تو وہ تو IMF کے منشی کہلاتے تھے. اب حفیظ ترین آئے تو انہوں نے کہا کہ بہت چھکے اڑا دیں گے اسد عمر کے بعد. اس کے بعد اب شوکت ترین آ گئے, ان کو کینیڈا سے نواز شریف خرید کر لائے تھے. انہوں نے کیا کیا تھا اس زمانے میں؟ تو صورتحال یہ ہے کہ ٹیکس اکٹھا کرنے کے لیے ٹیکس اکٹھا کر کے ہی ہم بیرونی قرضوں سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. لیکن یہ بھی تو دیکھیں کہ ٹیکس جو ہم وصول کرتے ہیں, حکومتیں وصول کرتی ہیں, تو اس کا بنیادی مقصد عوام کو ان پیسوں سے سہولتیں دینا, عوام کا پیسہ عوام پر خرچ کرنا. ترقی یافتہ ممالک میں اگر ٹیکس وصولی کی شرح پاکستان کی نسبت اچھی ہے تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہاں پر کچھ سڑکیں ایسی دیکھیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, وہاں پر 2 دن سڑک ٹوٹ جائے تو بن جاتی ہے دوسرے دن. اور سر قرض لیا بھی اس لیے جاتا ہے کہ آپ اپنی انفراسٹرکچر کو بہتر کریں, آپ کوئی ایسے ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس آپ جو ہے وہ انیشیٹ کریں, یا آپ ہیلتھ یا ایجوکیشن پر اس کو لگائیں. لیکن ہمارے ہاں قرض لیا جاتا ہے لیکن اس کی ہمیں کہیں امپروومنٹ نظر نہیں آتی ہے اپنے انفراسٹرکچر میں. اس حوالے سے بات کریں گے. کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. میڈم زہرا, وعلیکم السلام. جی, کون بات کر رہے ہیں, کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ پاکستانی آپ کے ساتھ ہے. جی امتیاز صاحب. میڈم بات سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. آپ دیکھیں وہ ممالک
ये जो हमसे बहुत बाद में आजादी जिन्होंने हासिल की, आज वो हमसे इतने आगे हैं कि दुनिया हैरान और परेशान है। असल में बात यह है कि हॉनेस्टी की हमारे यहाँ बहुत कमी है, और अब इस टीवी चैनल पे तो हम बहुत सारी बातें नहीं कर सकते, मगर बस एक बात याद करना चाहता हूँ, जो हमारे नाम पे कर्जे लेते हैं और उसके बाद उन पैसों से ऐश करते हैं और ऐश और इशरत वाली जिंदगी गुजारते हैं, तो क्या पूरी कौम आंखों से महरूम है? कौम नहीं देखती, कौम देखती है कि हमारे नाम पे लिए गए पैसे, हमारे नाम पे लिए गए सदका खैरात ज़कात, वो कौन लोग इस्तेमाल करते हैं। और अब बात इस नहज तक आ गई है मैडम ज़हरा कि अगर आप इनको कुछ भी कहते रहे, गंदे अल्फाज कहे, कुछ भी कहें, मगर ये दिल में कहते हैं ये बेवकूफ है, हम तो अपनी मस्ती में लगे ही रहेंगे। अब 2 लाख रुपए मुझ पे कर्ज है, खुदा की कसम मैंने तो किसी मुल्क से कर्ज नहीं लिया, या आपने लिया मुझे बताएं? बस हमारे नाम पे ये खिलवाड़ हो रहा है। बस अल्लाह पाक से दुआ है कोई मुआवजा, कोई निजात दहिंदा आए, क्योंकि ये मामला ठीक होने वाला नहीं है। पैसा लाखों में नहीं, अब करोड़ों अरबों में चला गया और डॉलर में। और मैम पैसे वाले इस कदर मजबूत है और दादागिरी टाइप के हैं कि हम जैसे कमजोर आदमी को पाँव के नीचे मसल देंगे। आप अभी देखें कि फैक्ट्री में मेहरान में आग लगी और वहाँ 17-18 लोग हलाक हुए। तो लेबर डिवीजन ऑनेस्टी से आ रही है, उनको ईमानदारी का पता नहीं, इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया हमारे नाम पे। कर्ज उतारो मुल्क संवारो, वो वाकया आपके सामने मौजूद है, डैम वाला मौजूद है। अल मुख्तसर ये कि पाकिस्तानी अवाम सरबर सुजूद होकर अल्लाह से दुआ ही कर सकती है, वगरना इनसे निजात पाना मुझे मुस्तकबिल करीब में दिखाई नहीं देता। मैडम ज़हरा ठीक है इम्तियाज साहब, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। सर इनके सवाल जो आपने सुने इनके भी जवाबात लेंगे, लेकिन वक्त हो गया एक ब्रेक का। कहीं मत जाइए, देखते रहिए न्यूज़ कैफे। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। जी एक ब्रेक के बाद फिर से वेलकम करते हैं न्यूज़ कैफ़े में। मैं हूं ज़हरा रज़ा और आज हम बात कर रहे हैं मुल्क कितना कर्जदार है। राव इमरान सुलेमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि एक तज्ज़िया कार हैं। सर हर हुकूमत जो है वो साबका हुकूमतों पे ये ब्लेम करती है, उसको तनकीद का निशाना बनाती है कि पुरानी जो हुकूमतें थीं उन्होंने बहुत कर्ज़े लिए, इसलिए हम पर बोझ बहुत ज़्यादा है कर्ज़ों का, और हम दोबारा उन कर्ज़ों को उतारने के लिए हम नया कर्जा ले रहे हैं। हर हुकूमत का यही है कि वो साबका हुकूमत को ब्लेम करती है। तो सर ये बात कितनी सच है? ये देखिए कि क्या वाकई पुरानी हुकूमतों के कर्जे उतारने के लिए नया कर्जा लेना पड़ता है? बिल्कुल ऐसा तो है, ये बिल्कुल दुरुस्त है ये बात, क्योंकि जैसा कि मैंने पहले बताया कि 7 साल का मेजॉरिटी टाइम होता है कर्ज वापस करने का जी, और हुकूमतें आती है 5 साल के लिए। एग्जैक्टली। अच्छा, इस सारे सूरत हाल में वो 5 साल में मजीद कर्जे पे कर्जा चढ़ाते रहते हैं। 20 अरब डॉलर लिया तो 6 अरब दे दिया बीच में से, उसकी खबर बड़ी करके लगवा देते हैं और वो खामोशी से किस्तों पर लिया जाता रहता पैसा। अभी इमरान खान साहब की हुकूमत के आने की बुनियादी वजह ये थी कि पता नहीं वो एक बड़ा नारा लगाते थे कि मैं 7 अरब डॉलर जो है वो जमा करके दिखाऊंगा, कुछ इतनी रकम थी वो इसमें आया, तो उनके आने की भी लूटी हुई दौलत जो वापस मैं आके करूंगा। उसका बुनियादी मकसद दूसरे लफ्जों में ये होता था कि मैं मुल्क का कर्जा उतारूंगा, यानी टैक्स इकट्ठा करके दिखाऊंगा। उनका मकसद ये होता था कि मैं मुल्क का कर्जा उतारूंगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अभी जो 20 अरब डॉलर इन्होंने वापस किया है वो एक नया कर्ज उठाकर वापस किया है। यही वजह है कि अपोजिशन जमातें या दीगर हमारे माशी माहिरीन है वो कहते हैं कि जो पाकिस्तान के कर्जे वो 70 सालों के से भी ऊपर तजावज़ कर गए, जो मौजूदा हुकूमत ने नहीं उठाए थे। उनकी हुकूमतों में 2 साल में इतना कर्ज नहीं लिया जाता था कि जो कि या 5 साल में जाकर पूरा करेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस हुकूमत ने कर्जा जो वापस करना है वो आपसे और मुझसे लेकर वापस करना है, खुद नहीं देना। ये प्रोटोकॉल के खिलाफ जाया करते थे। आज प्रोटोकॉल गुज़िश्ता हुकूमतों से कहीं ज़्यादा दिखाई देता है। इमरान खान साहब ने कुछ दिन पहले खुद ही कहा था कि इन मामलात में अखराजात की कमी के लिए वज़रा जो है वो प्रोटोकॉल में कमी लेकर आए, यानी कि उस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि प्रोटोकॉल में कमी नहीं आई बल्कि इजाफा हुआ है। ये बात देखी जाए पुरानी हुकूमतों के हवाले से तो प्रोटोकॉल तो इस हुकूमत में बहुत उस पर इतना पैसा खर्च नहीं होता और बहुत कमी आई है। इवन इमरान खान साहब की सिक्योरिटी और बाकी जो वज़रा हैं उस तरह से नहीं खर्च होता जिस तरह पिछली हुकूमतें करती रही हैं।
نہیں یہ ایسی نہیں ہے. دیکھیں میں آج بھی یہ بات کہتا ہوں, ہمیشہ کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے 3 سالہ دور گزر گیا, بے شمار چیزوں میں مہنگائی پیدا ہوئی ہے, لوگوں کا جینا محال ہو گیا, لیکن ابھی تک قوم میں بہت کم لوگ ایسے ہوں گے جو عمران خان کی نیت پر شک کرتے ہوں گے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جو الزام آپ گزشتہ حکومتوں پر لگا رہے ہیں, گزشتہ حکومتوں کا سارے وزراء آج کی حکومت میں موجود ہیں, تو آپ کس طریقے سے پچھلی حکومت کی بات کرتے ہیں؟ وہ ساری حکومتیں آج بھی اس حکومت میں موجود ہیں, وہی چیزیں ہیں, وہی سب اچھا کی رپورٹیں دی جاتی ہیں, آپ کو بتایا جاتا ہے کہ سب ٹھیک چل رہا ہے. ہمارے جو صحابہ کرام تھے, جو ہمارے عالم دین بزرگان دین جو گزرے ہیں, انہوں نے جب وقت گزارا تو وہ بھیس بدل کر غریب عوام کے درمیان جایا کرتے تھے, بھوک اور پیاس کو برداشت کیا کرتے تھے. ایک شخص کا پیٹ بھرا ہو وہ کس طریقے سے کسی غربت زدہ خاندان کے بارے میں یہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ اس خاندان پر کیا بیت رہی ہے؟ آپ کو ہر طرف خوشحالی نظر آ رہی ہے, آپ کو کیا پتا کہ ایک آدمی بجلی کا بل نہیں دے سکتا. بالکل آپ نے صحیح کہا سر. اکنامک انڈیکیٹرز ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ملک بہت ترقی کر رہا ہے اور ہم ترقی کی راہ پر جو ہیں وہ گامزن ہے, لیکن ایک غریب آدمی, ایک مزدور, اس کے پاس تو 2 وقت کی روٹی کھانے کے پیسے نہیں ہیں. قوت خرید کی بات کی جائے تو وہ بالکل ختم ہو گئی ہے. لوگ جو کھانے پینے کا جو خرچہ ہوتا تھا سر 15 سے 20% اگر وہ خرچ کرتے تھے تو وہی فیملی اسی تنخواہ میں 45% پر چلی گئی ہے, کیونکہ مہنگائی اتنی ہو گئی. بالکل بالکل. وزیر اعظم صاحب کا ایک اور مجھے بات بڑی یاد آ رہی ہے, وہ کہتے ہیں کہ جو ملک میں ترقی اور خوشحالی جو ہے وہ پلوں اور سڑکوں پر پیسہ لگانے سے نہیں آتی بلکہ عوام پر خرچ کرنے سے خوشحالی نظر آتی ہے. جس غریب آدمی کی آپ بات کر رہے ہیں ان میں بھی شامل ہوں جو یہ چاہتا تھا کہ عمران خان صاحب پرائم منسٹر بنے. کیا وہ چور اچھے نہیں تھے؟ جو کھاتے تھے تو عوام پر لگاتے بھی تھے. کیا وہ ٹھیک نہیں تھے؟ آج آپ ایک چیز چور تو کبھی بھی اچھے نہیں ہوتے, تو وہ چور تو سارے آج بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی دہشت اتنی ہے کہ یہ خود بھی کرپشن کرتا ہے ان دنوں. اس دور کے اندر بہت زیادہ پریشان ہے کہ کس طریقے سے ہم کیا کریں اور کیا نہ کریں. لیکن یہ بھی ایف بی آر اور یہ چیئرمین نیب صاحب سر, یہ تو ایک اچھی بات ہے نا کہ اگر آپ کا لیڈر اتنا ایماندار ہو اور اگر آپ کے ساتھ کچھ ایسے کلپریٹس موجود ہیں تو وہ ڈریں کہ ایٹ لیسٹ یہ تو ہے نا کرپشن کا خاتمہ, تو جو وہ ایک نیریٹو ان کا تھا. چلو ٹھیک ہے, آپ نے بالکل ڈرنے کی بات کی. کیا یہ بات کس نے کہی تھی؟ یہ بات کس نے کہی تھی کہ اگر آپ کہ ملک میں آپ قرضہ لے کر حکومت چلانی ہے, قرضہ ہی لے کر حکومت کو چلانا ہے, یہ تو کوئی بھی کام کر سکتا ہے؟ یہ کس نے کہا تھا کہ اگر آپ غریب عوام کو پیسہ نہیں دیں گے اور قرضے پہ قرضہ لیں؟ عمران خان صاحب نے ہی کہا تھا. سر بریک کا وقت ہو گیا, یہیں سے کنٹینیو کریں گے, کہیں مت جائیں, ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جی ایک بریک کے بعد آپ کو ویلکم کرتے ہیں نیوز کیفے میں. میں ہوں زہرا رضا اور اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں راؤ عمران سلیمان صاحب جو کہ ایک تجزیہ کار ہیں, اور آج ہم ان سے بات کر رہے ہیں بیرونی قرضوں کے حوالے سے. سر ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ قرضے جس حساب سے بڑھ رہے ہیں, دوسری طرف جو روپے کی قدر ہے اس میں بھی کمی واقع ہو رہی ہے. ڈالر کی اگر بات کریں تو ڈالر اپنی بلند ترین سطح پر چلا گیا, 167 کا ہو گیا. تو سر جو قرضہ آج ہم نے لیا ہے اگر ہم 2 مہینے بعد یا 1 سال بعد تو وہ تو ہمارے لیے مزید بڑھ گیا ہے, کیونکہ ہمیں ڈالر کی صورت میں قرضے واپس کرنے, اور ڈالر جس حساب سے بڑھ رہا ہے, روپے کی جس طرح ڈپریسیشن ہو رہی ہے, تو سر یہ روپیز کو ہم اسٹیگننٹ کیوں نہیں کر رہے, اس کی ویلیو کو, وہ اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں جی اسی چیز کے لیے اب یہ اسٹیٹ بینک کی آپ نے ایک رپورٹ کا ذکر کیا تھا, اسی چیز کے لیے وزیر اعظم صاحب 3 سالوں میں 3 اپنے مشیر خزانہ بدل چکے ہیں جی, اور ان سب کی یہی کوششیں تھی کہ کسی طریقے سے پاکستانی روپے کی قدر ہے وہ مستحکم ہو. اچھا, ایک قرضوں کے صورت کے اندر ایک طریقہ کار یہ بھی ہے کہ ایک لفظ ہوتا ترسیلات زر. جب وفاقی حکومت اقتدار میں آئی ہے, نواز شریف کی حکومت گئی تھی, تو اس وقت 19 ارب ڈالر جو تھے وہ ترسیلات زر تھی. آج 29 ارب 10 گنا بڑھ چکے ہیں. سر ریمیٹنسز کی بات کر رہے ہیں؟ جی ترسیلات زر کو جو دنیا بھر کے ہمارے مسلمان بھائی جو اپنے کنٹری میں پیسہ بھیجاتا ہے, وہ پیسے بھیجواتے ہیں. یہ ایک اعتماد, پرائم منسٹر پر اعتماد ہے. اچھا, ان کو لانے والے بھی یہ پہلی بار کسی ایسے وزیر اعظم کا انتخاب ہوا ہے جس میں
जिन जो उनकी ख्वाहिशात पर जो पाकिस्तानी दुनिया भर में बैठे हुए ये उनकी ख्वाहिश के ऊपर आए हैं और बड़े एतमाद के साथ पैसा भेजते हैं। ये भी डॉलर और यूरो की सूरत में होते हैं जिनकी आप बात कर रहे हैं। लेकिन हम जब उनसे कर्जा लेते हैं तो डॉलर बढ़ रहा होता है तो वो पैसे वहाँ मुस्तहकम नहीं होते, हमने उसे डॉलर की सूरत में वापस करना है उन मुल्कों को। तो ये सारी के सारी चीज़ें हमसे ही वसूल की जाती हैं। लेकिन आज तक आपने ये देखा कि ये कौन सा पैसा किस तरीके से आवाम पर लगा है, ये आज तक कहीं दिखाई नहीं दिया। आज इमरान खान साहब बहुत अच्छे अच्छे इक़दाम कर रहे हैं, लेकिन ये इक़दाम तवीलुल मियाद हैं, इनके असरात आगे जाकर नजर आएंगे। लेकिन हाँ, लॉन्ग टर्म है ये। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब के बेशुमार मंसूबे, 1300 मंसूबे एक ऐसे थे जिनमें से 700 मंसूबे इन्होंने आते ही ख़त्म कर दिए। क्या उम्मीद रखें कि ये लॉन्ग टर्म पॉलिसियाँ जो चल रही हैं, आने वाली जो इनकी हुकूमत होगी, कोई भी हुकूमत होगी, वो इन पॉलिसियों को जारी रखेगी? क्योंकि आज ये हुकूमतें इन पर तनकीद कर रही हैं। ये अरबों डॉलर जो है जो वसूल किया जाता है इन पॉलिसियों पर लगा दिया जाता है, डैमों पर लगा दिया जाता है और बहुत सारी चीज़ें उन पर लगा दिया जाता है। लेकिन नई हुकूमतें आती हैं तो वो इनको ख़त्म कर देते हैं मनसूबों को। इसका सिलसिला चलता ही रहता है फिर इस तरीके से, ना रुकने वाला सिलसिला। हम अधूरे काम लेते और छोड़ देते हैं, ठेकेदार बदल देते हैं, मनपसंद ठेकेदारों को मनपसंद पैसे दे दिए जाते हैं। हम पेट्रोल खरीदते हैं बाहर से या दूसरी चीज़ें खरीदते हैं, वो महंगे दामों खरीदते हैं। अच्छा सर, आपने पेट्रोल की बात की तो पेट्रोल पे आज 1.5 रुपए की जो है वो कमी की गई है, जो कि एक अच्छी बात है, खुशाइन बात है। लेकिन हमें इससे क्या फ़ायदा हो रहा है? जब पेट्रोल महंगा होता है तो हर चीज़ें जो भी अशियाए खुरनोश होती हैं वो महंगी हो जाती हैं, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाती है, तो हर किसी की जो है जो प्राइसेस हैं उन पे अफेक्ट होता है। जब प्राइसेस कम होती हैं तो महंगाई में कमी क्यों नहीं आती सर? हाँ बिल्कुल ठीक फरमाया आपने। बहुत बड़ी खुशखबरी का दिन है प्राइम मिनिस्टर के लिए। आज सारे अखबारात भी भरे हुए हैं और फवाद चौधरी साहब 2 दफ़ा कम से कम इस मामले में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। लेकिन कोई उनसे ये जाकर ये तो पूछे कि इससे गरीब आदमी को क्या फ़ायदा मिलेगा। आज अगर आप 5 रुपये बढ़ा देते हैं तो उस दिन तमाम अशिया खुर्दोनोश में इजाफा हो जाता है। लेकिन आज अगर कमी की है तो किसी एक चीज़ में ये बता दिया जाए कि कमी भी आई है। चीनी जो है वो 110 रुपये किलो कल रात को हुई है। कल रात को 110 रुपये किलो चीनी बताई गई थी, लेकिन रात 12 बजे इसका इतलाक होता है पेट्रोलियम मसनूआत का। लेकिन वो तो अपने जगह पे खड़ी है कीमत, उसको नीचे आना चाहिए सर। तो कल ही एक ही दिन में 2-2 चीज़ें बढ़ा रहे हैं आप। तो कोई इनका इस्तेकाम नहीं है किसी तरीके से कि हम ये कहें कि इसका ताल्लुक अशिया खुर्दोनोश, इसका ताल्लुक इनके कर्जे वापस करने और हुक्मरानों के उन मामलात के लिए है जिनके लिए उनको पैसे दरकार होते हैं। आप प्राइम मिनिस्टर हाउस को यूनिवर्सिटी बना दें, वहाँ पर जो गाड़ियाँ हैं उनको बेच देते हैं कि हम इसको यूनिवर्सिटी बनाएंगे, वो जो फजूल खराजात है उसको ख़त्म कर देंगे। लेकिन बाद में वही गाड़ी जो है आप मेहमान आते हैं आपका दुनिया भर से, तो किराए पर हासिल की जाती है, उनका रेंट पर ली जाती है और उनको पैसे अदा किए जाते हैं भारी तादाद के अंदर, बड़ी रकमों के साथ पैसे। ये कौन सी खुशखबरी है कौम के लिए कि आप ऐसे गैर ज़रूरी काम कर जाते हैं। वो ज़रूरी चीज़ें हैं जो प्राइम मिनिस्टर हाउस में रखी गई थी। भैंसों का ताल्लुक आया था कि ये बिला वजह हुक्मरानों ने रखी हुई है, लेकिन आज क्या प्राइम मिनिस्टर हाउस का जो खर्चा है, उनके दूध के अखराजात हैं, क्या वो बाहर से नहीं आते? ये वो गैर ज़रूरी चीज़ें थी जिन्हें हमें आवाम को, मैंने भी इसी बात में वोट दिया था कि शायद अब ऐसे हुक्मरान आने वाले हैं जो हम जैसे ही लोग होंगे। आम आदमी पार्लियामेंट में जाएगा। इनकी 22 साल जद्दोजहद के अंदर वो लोग जिन्होंने दिन रात एक करके इनका साथ दिया, वो लोग आज नौकरियों की तलाश में मारे फिर रहे हैं। और सर एक बड़ी तादाद थी यूथ की, जो हमारे यंगस्टर्स हैं, उन्होंने बड़ा साथ दिया और उनको उम्मीद थी कि वाकई तब्दीली आएगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब ये हमें कहना पड़ता है कि हम तब्दीली बिल्कुल नहीं देख रहे। किसी भी सेक्टर को आप उठा के देख लें, जॉब्स की आपने बात की, बेरोज़गारी जिस सतह से बढ़ रही है, जराइम में इतना ज़्यादा इजाफा हो रहा है क्योंकि लोगों के पास रोज़गार नहीं है, लोग चोरियाँ करने पर मजबूर हो गए हैं। देखिए जराइम में इजाफा जो है ना वो भी गुर्बत की एक बड़ी वजह है जी, बेरोजगारी और गुर्बत की। रोजगार नहीं, बच्चे आपके भूख से रो रहे हैं, घर में बीमारियां भी हैं, परेशानियां भी हैं। आज डॉक्टरों की फीसें भी बढ़ गई हैं, अद्वियात की कीमतें भी बढ़ गई हैं। इस कदर आवाम पर बोझ है कि वो किराए के मकानों पर रहते हैं। ऐसे में अगर रोजगार नहीं है तो वो शख्स जो है वो पढ़ा लिखा है, उसने बड़ी मेहनत के साथ अपनी तालीम को हासिल किया, उसके वालिदैन ने अपना सब कुछ बेचकर बेटे को पढ़ाया और वो नौकरी की आस में जो है वो मजीद पढ़ता ही चला गया।
लेकिन बाद में उसे नौकरी नहीं मिलती तो वो असला उठाने पर मजबूर है। वो जराइम पेशा लोगों के गैंग में शामिल हो जाता है या ऐसा गैंग बना लेता है जो राहगीरों को लूटता है। ये लोग पैदाइशी कोई भी माँ के पेट से चोर और डाकू बनकर नहीं आता, हालात उनको इस मामले पर लेके आते हैं। बेशुमार ऐसे लोग हैं जो पढ़े लिखे हैं, जो पकड़े गए हैं, जिन्होंने बहुत ज़्यादा तालीम हासिल की है, लेकिन उन्होंने असला इस सूरत में उठाया कि उनके पास रोज़गार नहीं था, वो अपने बच्चों को कुछ देने के काबिल नहीं थे, इसलिए वो इस तरह के मामलात में कदम उठाते। कोई भी शख्स अपने बच्चों को भूख से बिलखता हुआ नहीं देख सकता। बिल्कुल आपने सही कहा। अच्छा सर, अगर सलूशन की तरफ बात की जाए तो क्या इसी तरह कर्ज़ों का जो ये जो कर्ज़े हैं वो इसी तरह बढ़ते रहेंगे और हम मज़ीद मकरूज़ होते जाएंगे, या कोई बेहतरी आएगी? जैसा कि अभी आपने बताया कि इमरान खान साहब की कुछ पॉलिसीज़ ऐसी हैं जो कि अच्छी हैं और आने वाले वक्तों में शायद हमें उनसे फ़ायदा हो। देखें, कर्जा उतारने की ही बात मैं कर रहा हूँ। अगर ये कर्जा इस तरीके से उतारते हैं कि पाकिस्तान में जो वसाइल हैं, पाकिस्तान के अंदर ज़राअत का शोबा है, दीगर शोबे हैं, उनसे हम कामयाबी हासिल करें, उनसे प्रॉफिट हासिल करके करें और आवाम को रोज़गार दें और आवाम से फिर उसका टैक्स वसूल करें और वो कर्जा वापस किया जाए, तो मैं ये समझता हूँ कि कर्जा मुकम्मल तौर पर उतर सकता है। अगर आप इस तरीके से कर्जा उतारें कि मैंने इस भाई का कर्जा देना है और इसका कर्जा उतारने के लिए मैं आपसे पैसे ले लेता हूँ, वो भी कर्जा है, नया कर्जा उठा लेता हूँ, उसको तो मैंने खामोश करा दिया, लेकिन अब आपका मकरूज हूँ। अगर ऐसे ही कर्जा उतारना है तो ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। मैं समझता हूँ कि गुज़श्ता हुकूमतों में और मौजूदा हुकूमत में कोई फ़र्क नहीं है। हमेशा कर्जा टैक्स वसूली के बाद ही अदा किया जा सकता है। हम टैक्स अगर आवाम देगी, टैक्स अगर आवाम ना भी दे, जिसको हम सेल्स टैक्स, इनकम टैक्स कहते हैं, दरअसल ये जगह टैक्स है। अच्छा, ये वो जगह टैक्स है जो ज़बरदस्ती वसूल किया जाता है, आपको इल्म ही नहीं हो रहा होता। आप ये कहते हैं कि अगर एक पेट्रोल की बात की, 1 रुपया बढ़ गया, 1 रुपया बढ़ना या 1.5 रुपया बढ़ना खुशखबरी है। मैं आपको गरीब आदमी की बात बताता हूँ, 1 रुपये में कुछ भी नहीं आता। वो 110 रुपये देता है, अगर 109 रुपये का पेट्रोल है, ये 108 रुपये का पेट्रोल है, वो 110 रुपये देता है, वो 2 रुपये वापस भी नहीं लेता, उसको पता कुछ भी नहीं मिलता इसका। तो ये वो गरीब तो खुद ही वैसे फेंक देता है पैसे को, मैं नहीं लेता आपसे पैसे, तो ये 1.5 रुपये की खुशखबरी किस खुशी में दे रहे हैं हमें? क्या फ़ायदा मिलेगा इससे? हाँ, इससे एक नुकसान ज़रूर होगा, वो अशियाए खुर्दो नोश में इजाफे की सूरत में हम पर मुसल्लत होगा। वो हमें महसूस हो जाएगा कि आज फ़ला चीज़ इतने की मिली है। उसमें भी आप अंदाज़ा लगा लें कि अगर जब हम चीज़ें लेने जाते हैं, ख़रीदने जाते हैं, तो उसमें भी इसी तरीके से 199 रुपये, 198 रुपये इस तरह लगाया जाता है, वो बेचारा फंसारे पैसे देकर आ जाता है। ये खुशखबरियाँ नहीं है ये तो, लेकिन उनको बहुत बचता है। 1 रुपये की सूरत में वो जब इकट्ठा कर लेते हैं तो बहुत ज़्यादा। ये शौकत खानम अस्पताल इस 1 रुपये की वजह से बना है। अगर ये 22 करोड़ आवाम अगर 10 रुपये का नोट डालती है तो आप अंदाज़ा करें कि अरबों रुपये एक दिन में इकट्ठा होता है और उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप ये जिस खुशखबरी सुना रहे, इतने तो पैसे फ़कीर भी नहीं लेता, वो क्या देता, मैं क्या करूँगा इसका। लेकिन ये हुकूमतों में के पास आप और मेरे जैसे लोगों से थोड़ा थोड़ा इकट्ठा करें तो ये अरबों डॉलर की सूरत में जमा होता है। सही। अच्छा सर, क्या सजेशन देना चाहेंगे, क्या हुकूमत को फौरी तौर पर इकदाम करने चाहिए जिससे एक तो महंगाई में कमी आए, दूसरा ये हम कर्ज़ों के जो इस बोझ तले दब गए हैं उससे हम बाहर निकल आए? देखिए, कर्ज़ों के हुकूमत अगर इन 2-4 चीज़ों पर अमल कर लेती है, एक तो वो अपने शाहाना खराजात में कमी करे। अच्छा, अगर कर्जे उन्होंने अदा करने हैं तो उसका तरीकाकार ये है कि आवाम में पहले खुशहाली और बेहतरी लेकर आए, आवाम कमाएगी। हुकूमतें कमाती हैं तो कर्जा अदा करने में कोई बुराई नहीं और कर्जा लेने में भी कोई बुराई नहीं है। अगर आप कर्जा ले रहे हैं और अपने कारोबार को वसअत देकर उसमें से बैंकों को भी अदा कर रहे हैं तो उस बैंक का भी मशकूर होना चाहिए आपको, खुद भी आप खुशहाल होंगे। हुकूमत अगर ऐसा कर सकती है, लेकिन हुकूमत ने बेहतरी के कोई इम्कानात इस वक्त दिखाई नहीं दिए कि जिसमें हम ये कह सकें कि फला शोबे में तरक्की आ रही है, वहाँ से हम कमाकर IMF को, वर्ल्ड बैंक को या पाकिस्तान के अंदरूनी बैंक के जिनसे कर्जा उठाया उनको वापस कर दे। अगर हुकूमत ऐसा नहीं कर सकती तो मैं समझता हूँ कि कर्जे इस कदर ज़्यादा तादाद में ना लें। महंगाई हुकूमतें जानबूझकर नहीं बढ़ाती, बल्कि जिन लोगों से हम कर्जे ले रहे हैं वो बताते हैं कि आज बिजली की कीमत में इतना इजाफा कर दे। कई महीनों तक वो मीटिंगें चलती हैं, हुकूमतें कहते हैं ये बहुत ज़्यादा है और हम नहीं बढ़ा सकते इसको, लेकिन बहुत ज़्यादा मामलात के अंदर ऐसा भी आ जाता है कि हुकूमत मजबूर हो जाती है, ये पैसों की फौरी किस्त, पहली किस्त या दूसरी किस्त हमें चाहिए, तो लिहाजा हमें फौरी तौर पर यह बात मानना पड़ जाती है। हुकूमत खुश करने के लिए क्या कहती है, ओगरा ने समरी वज़ीर आज़म को भिजवा दी
اور قیمت بڑھنے کا امکان. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ابھی ہم کتنے دن اور چل سکتے ہیں, ہمارے پاس کتنا معاملات ہیں کہ ہم 2 دن چل سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں 5-6 دن. تو رات کو پرائم منسٹر صاحب کہہ دیتے ہیں کہ وزیر اعظم نے سمری کو مسترد کر دیا. اس دن 5-6 دن میں جے جکار ہو جاتی, کمال ہو گیا, حکومت نے غریب عوام کا بھلا سوچا. لیکن 6-7 دن کے بعد اس سے بھی زیادہ معاملات کو خراب کر کے پیش کر دیا جاتا ہے. تو یہ رات کو خوشحالی اور صبح کے ٹائم آدمی رو رہا ہوتا ہے. یہ سلسلہ چلاتے چلاتے 3 سال مکمل کر دیں گے. اور حکومت بھی اس وقت یہی چاہتی ہے کہ اگر آپ یہ دیکھیں قرضوں کی بات کریں, کسی طریقے سے اب دھڑا دھڑ معاملات چلتے رہیں گے. حکومت چاہے گی کہ ہمارے خلاف اپوزیشن مضبوط ہو. یہ اس کی بدقسمتی ہے کہ ان کو اپوزیشن کمزور ملی ہے. اب سیاسی شہادت کا وقت آن پہنچا ہے کہ حکومت یہ کہے کہ ہم نے جو پالیسی صحیح سر, ہمارے پاس ٹائم, ہاں یہی ہم اینڈ کرنا چاہیں گے. پروگرام کا وقت کم ہے. بہت بہت شکریہ راؤ عمران سلیمان صاحب, آپ پروگرام میں تشریف لائے اور ہم نے آج ایک اہم موضوع پر بات کی. امید کرتے ہیں کہ حکمران اس کو سنجیدگی سے دیکھیں گے اور ہمارے جو قرضے ہیں ان میں کمی آئے گی. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اپنی ہوسٹ زہرا رضا اور نیوز کیفے ٹیم کو دیجیے اجازت. کل پھر ملاقات ہوگی ایک نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.